پانچواں کلمہ استغفار، استغفر اللہ ربی من کل ذنب ازنبته عمدا او خطا سرا او علانیتا و اتوب الیہ، من الذنب الذی اعلم و من الذنب الذی لا اعلم، انک انت علام العیوب و ستار العیوب و غفار الذنوب، ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ میں اللہ سے معافی مانگتا ہوں جو میرا پروردگار ہے، ہر گناہ سے جو میں نے کیا جان بوجھ کر یا بھول کر، در پردہ یا کھلم کھلا، اور میں توبہ کرتا ہوں اس کے حضور میں اس کے گناہ سے جو مجھے معلوم ہے اور اس کے گناہ سے جو مجھے معلوم نہیں۔ بے شک تو عیبوں کا جاننے والا اور عیبوں کو چھپانے والا ہے، اور گناہوں کا بخشنے والا ہے، اور گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیک کام کرنے کی قوت اللہ ہی کی طرف سے ہے جو عالی شان اور عظمت والا ہے۔